بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نماز کے بعد کی سب سے پیاری دعائیں، سب سے طاقتور دعائیں، نماز کے بعد یہ دعائیں ضرور پڑھیں. ان دعاؤں کے پڑھ لینے سے اللہ تعالیٰ آپ کو آخرت کے دن اپنے عذاب سے بچائے گا. ان دعاؤں کے پڑھ لینے سے آپ کو عبادت کی توفیق نصیب ہوگی اور آپ کی بخشش ہوگی، اللہ کی سلامتی ہوگی اور آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہوگا. تو ہر نماز کے بعد ان دعاؤں کو ضرور پڑھیں. پہلی دعا آپ یہ پڑھیں، اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. ترجمہ، اے اللہ اپنا ذکر کرنے، شکر کرنے اور بہتر انداز میں تیری عبادت کرنے میں میری مدد فرما. دوسری دعا آپ یہ پڑھیں، رب قنی عذابک یوم تبعث عبادک. ترجمہ، اے پروردگار تو آخرت کے دن اپنے عذاب سے مجھے بچانا. اور تیسری دعا، ہر نماز کے بعد بھی آپ اسے پڑھ سکتے ہیں، استغفر اللہ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام. ترجمہ، میں اللہ سے بخشش طلب کرتا ہوں، اے اللہ تو ہی سلامتی والا ہے اور تیری طرف ہی سلامتی ہے، تو برکت اور عزت اور بزرگی والا ہے. اس کے بعد 33 مرتبہ آپ سبحان اللہ یہ پڑھیں، پھر الحمدللہ 33 مرتبہ پڑھیں، اللہ اکبر 34 دفعہ پڑھیں. اللہ پاک ہے، تمام تعریفات اللہ کے لیے ہیں، اللہ سب سے بڑا ہے. اور آخر میں یہ دعا اٹھتے بیٹھتے پڑھیں، اللہم اجرنی من النار. تو ہر نماز کے بعد ان دعاؤں کو پڑھنے کا اہتمام کیجئے. اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل جنت وائس کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر دیں. جزاک اللہ.